बेवकूफ़ होंगे जो कहें हम कुछ ज़रा पुर्जा देवे जो तुहाडे उत्ते ही बम सटना है। क्या ख्याल है, देंगे वो? जब तक हम अपने वसाइल पे, जब तक हम अपने इल्म में, देखो चाइना वालों ने जाके इंग्लैंड में इल्म नहीं सीखा, अमेरिका में इल्म नहीं सीखा। हमारा हर महकमा, चाहे वो फौज हो चाहे वो सिविल हो, अमेरिका जा रहे हैं, इंग्लैंड जा रहे हैं सीखने के लिए। अरे दुश्मन भी कभी सिखाएगा कुछ? हम खुद तराशते हैं मनाजिल के संग मील, हम वो नहीं हैं जिनको ज़माना बना गया। जापान ने कोई जाके अंग्रेज़ी सीखी थी? चाइना ने अंग्रेज़ी सीखी थी? अंग्रेज़ी सीखना कोई मना नहीं है, एक ज़ुबान है, सीखो, लेकिन उसको बड़ाई और इज़्ज़त का मेयार बना लें, क्या जुल्म और सितम है यारो। अपने इल्म में खुद मुख्तार बनोगे, अपनी ताकत हासिल करोगे, अल्लाह से ताल्लुक़ बढ़ाओगे, फिर नारे लगाओ। ऐसे जिंदाबाद मुर्दाबाद क्या फजूलियात। मस्जिदों में इतना शोर मच जाता है, जिंदाबाद मुर्दाबाद। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने देखा दो आदमी मस्जिद नबी में ऊंची ऊंची बात कर रहे थे, तो आपने एक कंकर उठाया और उनको ऐसे फेंका। जब उनके सामने गिरा तो उन्होंने मुड़ के देखा, तो हज़रत उमर ने ऐसे इशारे से बुलाया मस्जिद नबी में। तो वो आ गए, का कहाँ से आए हो? का ये ताइफ से। का अगर तुम मदीना के होते तो मार मार के तुम्हारे चेहरे में खूनी कर देता, तुम नबी की मस्जिद में ऊंची आवाज़ से बोल रहे। हम ये सारी मस्जिदें मस्जिद नबवी से जुड़ी हुई हैं, बैतुल्ला से जुड़ी, इनमें नारे कभी जिंदाबाद कभी मुर्दाबाद। ये क्या उम्मत ने तरीका अपना लिया है। सुल्तान अब्दुल मजीद ने जब मस्जिद नबवी बनाई, जो सेकंड लास्ट था तुर्की बादशाह, तो उसने सारी दुनिया से कारीगर बुलाई, उनको इस्तांबुल में एक बस्ती में ठहराया और कहा अपने हर हुनर वाला अपने बच्चे को हाफिज़ बनाए और अपना हुनर सिखाए। तो सब ने एक एक बच्चा हाफिज़ बनाया, अपना तामीराती हुनर सिखाया। तो 3000 हुफ़ाज़ और कारीगर तैयार हुए। उनको सुल्तान अब्दुल मजीद ने मदीना भेजा और उन्होंने मस्जिद नबवी की तामीर शुरू की। सारा हर पत्थर पे कुरान पड़ा हुआ है, जो पुरानी मस्जिद है। और जब कोई पत्थर रखते थे और वो थोड़ा बड़ा होता था, उसके मुताबिक नहीं होता था, तो वहाँ निशान लगाते, और वहाँ भी तराश सकते थे तेशे के साथ। निशान लगाते, जिस बस्ती में वो ठहरे हुए थे वहाँ वो पत्थर वापस जाता, वहाँ उसकी काट तराश करके फिर वापस भेजा जाता, फिर उसे लगाया जाता, फिर वो थोड़ा सा ज़्यादा होता, फिर वहीं जाता था और वहाँ जाके ताकि ठक ठक की आवाज़ मेरे नबी को तकलीफ़ न दे। मेरे नबी तो अपनी कब्र में ज़िंदा है ताकि उनको तकलीफ़ ना हो। तो फिर उसको वापस ला के फिर जोड़ा जाता था। ऐसे ही बैतुल्ला बना, वो जो पुराना अब उन्होंने गिरा के नयाब कर दिया। तो हर पत्थर पे कुरान पढ़ा गया है, हर पत्थर पे। और मस्जिद का अदब ऐसा था। फिर उसके बाद ये नई मस्जिद, हर साल मैं जाता था, मैं देखता था वो कारीगर सिगरेट पी रहे होते थे, धुआं उड़ा रहे होते थे, वो साथ तामीर कर रहे होते थे। न वो इश्क में रहीं गर्मियाँ, न वो हुस्न में रहीं शोखियाँ, न वो ग़ज़नवी में तड़प रही, न वो ख़म है ज़ुल्फ़ अयाज़ में। वो ज़माना ही बदल गया। वो मुसलमान आए वो शाख गए वादा फ़रदा लेकर, अब उन्हें ढूंढ चराग़े रुख़ ज़ेबा लेकर। तो हमें कमरी साल दिया गया। इसकी वजह मुझे समझ आई 2014 में जब मैं नॉर्वे गया, और नॉर्वे में है एंड ऑफ द वर्ल्ड, शुमाल में एंड ऑफ द वर्ल्ड नॉर्वे में है। मैं वहाँ गया, उस इलाके में 2 महीने सूरज निकलता नहीं और 2 महीने डूबता नहीं। तो कैलेंडर जो शमसी है वो फेल हो जाता है। रात है लेकिन सूरज निकला हुआ, पता नहीं दिन है या रात। दिन है, सूरज निकला हुआ, पता नहीं दिन है या रात है।
تو کئی علاقے ہیں ایسے اوپر شمال میں جہاں سورج کا کیلنڈر فیل ہو جاتا ہے. تو 3 گھنٹے کا اوسلو سے جہاز تھا، آگے 5 گھنٹے کا موٹر کا سفر تھا، 8 کلومیٹر کی سرنگیں تھیں، اور پھر آخری بستی مچھروں کی تھی، وہاں سے پھر 1.25 گھنٹہ آگے موٹر کا سفر تھا. تو جب ہم وہاں پہنچے تو وہ جون جولائی سورج ڈوبتا نہیں، 1 اگست کو ڈوبنا شروع کرتا ہے، اور ہم 4 اگست کو پہنچے. اور شروع میں بس 1 تاریخ کو ایسے ڈوبتا ہے، ایسے نکل آتا ہے، پھر 2 کو تھوڑا سا وقفہ کرتا ہے، 3 کو تھوڑا سا وقفہ کرتا ہے. 4 اگست کو 20 منٹ کی رات تھی، چونکہ میں 4 اگست کو کیوں مجھے یاد ہے، 4 اگست کو 20 منٹ کی رات، اور ہم وہاں پہنچے تو ابھی ہم نے مغرب بھی پڑھنی تھی، عشاء بھی پڑھنی تھی، اور سورج نکلنے سے پہلے فجر بھی پڑھنی تھی. تو یہ ایک انوکھا واقعہ میرے ساتھ آیا ہے جو شاید ہی کسی اور کے ساتھ پیش آیا ہو، یا میرے ساتھ جو ساتھی تھے وہاں میں بھاگا اور ریلنگ تھی اس کے ساتھ کھڑے ہو کر میں نے اذان دی. مجھے اللہ کی مخلوق کو 2 دفعہ دیکھ کے ہیبت طاری ہوئی. ایک ماؤنٹ ایورسٹ کو دیکھا کہ وہ پوری طرح ننگا تھا، چوٹی خالی تھی، دیکھ کر میں بالکل گم ہو گیا. جس کے تیر اتنے بڑے ہوں وہ اللہ کتنا بڑا ہوگا. اور ایک وہ جب میں اینڈ آف دی ورلڈ پر پہنچا تو اس کا وہ منظر دیکھ کے میں گم ہو گیا. میں نے اذان دی، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، تو میں نے قبلہ دیکھنا چاہا تو چاند سامنے چمک رہا تھا، سورج فیل ہو گیا تھا، چاند چمک رہا تھا. تو آج سمجھ میں آیا کہ اللہ نے ہمیں چاند کا کیلنڈر کیوں دیا ہے، کہ میرا نبی سارے زمانے کا نبی ہے. جہاں سورج نہیں نکلتا اور جہاں سورج کئی مہینے نہیں ڈوبتا، اگر وہاں کوئی مسلمان ہیں تو دن رات کا حساب کیسے لگائیں گے؟ چاند کو دیکھ کر. میں نے چاند دیکھا، واہ واہ اب یہ رات کھڑی ہے، تو وہ قبلہ فٹ کیا، مغرب کی نماز پڑھی. مغرب عشاء اکٹھے پڑھنا تو مسافر کے لیے جائز ہے باقی ائمہ کے نزدیک. تو پہلے مغرب پڑھی، پھر عشاء پڑھی، پھر ساتھ ہی میں نے فجر کی اذان دی. ہاں عشاء پڑھی، ایک وطر پڑھنا بھی سنت ہے. تو میں نے کہا بھائی آج ہکو وطر پڑھو کدیں فرض نہ نکل جاوے. تو ایک وطر پڑھا، پھر میں نے فجر کی اذان دی، ٹک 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 2 سنتیں پڑھی، پھر والعصر انا اعطینا سے میں نے فرض نماز پڑھائی، اور بیٹھے تھے کہ سورج آ کے السلام علیکم. تو وہاں جا کے مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اللہ نے ہمیں چاند کا کیلنڈر کیوں دیا ہے. یہ کہیں بھی ناکام نہیں ہوتا، کہیں فلاپ نہیں ہوتا. سورج کا کیلنڈر کتنی جگہ ہیں دنیا میں جہاں فلاپ ہو جاتا ہے، ناکام ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے نبی کی عالمی نبوت کی ایک دلیل چاند کا نظام شمسی بھی ہے. تو بھائیو میں بہت ساری باتیں وقت کے متعلق بتا گیا. کہنا تو یہ تھا کہ ہندسہ بدلا ہے تو اپنے آپ کو بھی بدلیں، توبہ کریں اپنے رب کی بارگاہ میں، اور گناہوں سے توبہ کریں. پتہ نہیں کب عاصم کی طرح کس کو موت اٹھا کے لے جائے. تو نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی، تو کیا کیا کرے گی کھڑی دن کے دن. نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی، پتہ نہیں کب موت کا ڈنکا بج جائے. تو بھائیو اس سے پہلے توبہ کرو، اپنے رب کی بارگاہ میں جھکو، فرائض ادا کرو، 5 نمازیں پوری پڑھو، جھوٹ نہ بولو، سچ بولو، دھوکہ نہ دو، دیانتداری سے چلو، بدکاری نہ کرو، نکاح کرو، یہ نشے نہ کرو، حلال پیو، حلال کھاؤ، حرام نہ کماؤ، حلال کماؤ. ماں باپ زندہ ہیں تو ان کے آگے اف بھی نہ کرو. بیوی بچوں سے حسن سلوک رکھو، روب جمانا نہیں. ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد کی عزت کرو، اولاد کو عزت دو، انہیں ڈانٹ ڈپٹ سے نہ چلاؤ، پیار سے چلاؤ. اولاد سے کہتا ہوں ماں باپ کے آگے اف بھی نہ کرو کہ وہ تمہاری جنت ہیں، وہ تمہاری جنت کے دروازے ہیں. اور اپنی کمائیوں میں حلال رکھو. ایک دوسرے سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لو، کہ اللہ پاک کو آپس کا لڑنا بالکل پسند نہیں ہے. اور اب یہ سیاست کا بازار گرم ہو رہا ہے، یہ نہیں منافقت ہے، منافقت کے سوا کچھ نہیں ہے. اس سے دور ہی رہو تو اچھا ہے. اور اگر کہیں کوئی سیاست کا کسی کو شوق ہے تو پھر اپنے مخالف کی
بدخوئی نہ کرے، اس کی برائی نہ کرے، اس کو گالیاں نہ دے، اس کو برا بھلا نہ کہے، ورنہ اپنی آخرت خراب کرو گے۔ یہاں پہ میں نے ٹکے ٹکے بک رہے ہیں تو ان کی کیا حیثیت؟ آج کل کے وزیروں کو کون پوچھا؟ وزیر اعظم کو کوئی نہیں پوچھتا، تو وزیروں کو کس نے پوچھنا؟ جب میں لاہور پڑھتا تھا تو مغربی پاکستان ہوتا تھا، ایک